चुनिया में पुलिस ने मनुष्यात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई करके एक मुलजिम को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम के कब्जे से मनुष्यात बरामद कर ली गई। सैयद आमिर हुसैन नकवी की रिपोर्ट देखिए। چونے کے قریب الہآباد کی پولیس نے منشیات فروشی کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے بدنامی زمانہ منشیات فروش سلیم ڈوگر نامی ملزم کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا اور اس کے قبضے سے 1250 گرام چس، 1050 گرام آئس اور 1350 گرام افیوم برآمد کر لی۔ ملزم کی چند روز قبل منشیات فروشی کرتے ہوئے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی۔ پولیس نے ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی ہے۔ ڈی پی او قصور عیسیٰ خان کی جانب سے ضلع قصور کی پولیس کو منشیات کے خاتمے کے لیے خصوصی ٹاسک دے رکھا ہے۔ کیمرمین وسیع عادل کے ساتھ سید عامر حسین تقوی، آج نیوز چونیا۔